مجھے اس بات کی پوری امید ہے کہ 4 بھاگ گئے تھے اپنا ایمان بیچ کر، یہ 4 بھاگ گئے تھے، اب انشاءاللہ 24 آئیں گے انشاءاللہ تعالی۔ 4 بھاگے تو 24 آئیں گے، اور جنہوں نے ان کو بھگایا ہم تم کو بھگائیں گے بہار میں انشاءاللہ تعالی۔ بہار विधान सभा चुनाव को देखते हुए असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी AIMIM ने भी तैयारियां तेज कर दी है। असदुद्दीन ओवैसी ने किशनगंज जिले में शनिवार को विधानसभा चुनाव का आगाज कर दिया। पहलगाम आतंकी हमले के विरोध में ओवैसी ने हाथ में काली पट्टी बांधकर जनसभा को संबोधित किया। रैली में उन्होंने केंद्र सरकार, बिहार सरकार, बीजेपी, जदयू, आरजेडी और कांग्रेस पर तीखा हमला किया। तौसीफ आलम साहब आज अल्हम्दुलिल्लाह मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन में शामिल हो चुके हैं। मैं आपको ये बताना चाह रहा हूं कि मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने फैसला लिया है कि इंशाअल्लाह ताला आइंदा जब विधानसभा के चुनाव होंगे तो बहादुरगंज से इंशाअल्लाह तौसीफ आलम साहब मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के उम्मीदवार भी होंगे, और इंशाअल्लाह ताला आप तमाम लोग उनको अपनी दुआ और वोटों से यहां से अपना नया विधायक और MLA भी मुंतखब करेंगे। मुझे इस बात की पूरी उम्मीद है कि 4 भाग गए थे अपना ईमान बेचकर, ये 4 भाग गए थे, अब इंशाअल्लाह 24 आएंगे इंशाअल्लाह ताला। 4 भागे तो 24 आएंगे, और जिन्होंने इनको भगाया हम तुमको भगाएंगे बिहार में इंशाअल्लाह ताला। महाराष्ट्र में शिवसेना के MLAs को तोड़ दिया शिंदे ने, तो सबने कहा जमहूरियत का कत्ल हो गया। कर्नाटका में बीजेपी ने कांग्रेस की हुकूमत को तोड़ा तो सबने कहा जमहूरियत का कत्ल हो गया। मध्य प्रदेश में बीजेपी ने कांग्रेस के MLA को खरीद लिया तो सबने कहा ये जमहूरियत का कत्ल हो गया। तुमने सीमांचल की जनता के ख्वाबों को चुकनाचूर किया। हमारी लड़ाई सीमांचल की थी और हमेशा रहेगी इंशाअल्लाह ताला। तुमने असदुद्दीन ओवैसी, अख्तर अली ईमान की पीठ कर खंजर नहीं घोंपा। तुमने सीमांचल के उन गरीबों पर, उन हमारे नौजवानों के सीनों पर तुमने खंजर मारा है जो सीमांचल में इंसाफ की लड़ाई लड़ रहे थे। मगर याद रखो, ये 4 बुज़दिल थे, ये 4 ज़मीर फरोश थे, तो खरीदने वाला भी ज़मीर फरोश है, खरीदने वाला भी कमजोर है। अरे जो बिकने तैयार थे वो बिक गए, जो नहीं बिके वो तुम्हारे सामने खड़ा है, और जब तक अल्लाह जिंदा रखेगा सीमांचल की लड़ाई हम लड़ते रहेंगे इंशाअल्लाह ताला। और याद रखो राजद वालों, तुमने 4 को खरीदा ना, इंशाअल्लाह ताला तुम भिखारी बन के अख्तरुल ईमान और तौसीफ आलम के घर को आओगे। हम तुमको बताएंगे कि सीमांचल के इंसाफ कैसे होता है। अरे तुम इन सीमांचल की जनता ने पतंग छाप कोड दिया है, और पतंग छाप कोड इसलिए दिया क्योंकि सीमांचल की जनता गयूर जनता है। सीमांचल की जनता गरीब जरूर है, मगर सीमांचल की जनता अपने सर को सिवाय अल्लाह के आगे किसी के आगे नहीं झुकाती है। तो पतंग छाप को उन्होंने वोट दिया है, अपनी जमीर की आवाज पर वोट दिया है। और आज मैं कह रहा हूं कि अख्तर अली ईमान साहब मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन बिहार के सदर हैं। अख्तर अली ईमान ने इस जमात की जिम्मेदारी को उस वक्त संभाला जब मजलिस के पास कोई चीज नहीं थी। अख्तर अली ईमान की मेहनत और उनके साथियों की मेहनत ने मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को किशनगंज से हमारा एक पहला MLA मुंतखब करवाया। पार्लियामेंट का इलेक्शन लड़े, 2 पार्लियामेंट के इलेक्शन लड़े, कामयाबी हमको नहीं मिली। हमारे हौसले पस्त नहीं हुए हैं। करीब 3 लाख के करीब हमको वोट मिले। असेंबली का इलेक्शन हुआ,
آپ نے 5 MLAs کو کامیاب کیا. آج پھر آپ کے سامنے مجلس اتحاد المسلمین آپ کے درمیان میں آ کر کہہ رہی ہے کہ جب بہار پردیش کا چناؤ ہوگا آپ کو سیمانچل کے انصاف کے لیے پتنگ چھاپ کا ساتھ دینا ہے, اسد الدین اویسی کا ساتھ نہیں ہے. آپ کو سیمانچل کے انصاف کی لڑائی مجلس لڑ رہی ہے. پتنگ چھاپ نے جب سے سیمانچل کا نام لیا تو جو کل تک راجد والے سیمانچل کا نام لینے سے پیچھے ہٹتے تھے, جو کل تک نتیش کمار کی زبان پر سیمانچل کا نام نہیں آتا تھا, موڈی اس کو کیا کہتے تھے آپ جانتے اس علاقے کو. آج پتنگ چھاپ کو آپ نے ووٹ دیا تو موڈی, نتیش اور راجد کے نیتاؤں کے زبان پر سیمانچل آ گیا. یہ مجلس کی کامیابی ہے جو آپ نے مجلس کے حق میں ووٹ دیا تھا. تو میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں, اختر علی ایمان کی قیادت میں مجلس سیمانچل سے لے کر بہار کے کونے کونے تک جا رہی ہے اور مجھے یقین ہے کہ ہم کو کامیابی ملے گی. میں ان تمام سے اپیل کر رہا ہوں جو آج بیزار ہیں, تنگ آ چکے ہیں اس فرقہ پرستی کو دیکھ کر. میں ان تمام قائدین سے اپیل کر رہا ہوں جو کسی بھی پارٹی میں ہوں گے, مگر آج گھٹن ان کو محسوس ہوتا ہے جب وہ دیکھتے ہیں کہ کیسے ہماری آنکھوں کے سامنے اس طرح کے کالے قانون کو بنا دیا گیا. وہ یہ محسوس کرتے ہیں, اپنی ضمیر ان کو پکار پکار کر ان سے کہتا ہے کہ وقت آ چکا ہے کہ بہار میں ہم اپنی ایک قیادت کو بنائیں. جب یادووں کی قیادت ہو سکتی ہے, جب کشواہا اور کرمی کی قیادت ہو سکتی ہے, جب اپرکاش کی قیادت ہو سکتی ہے, جب دلت بھائی بہنوں کی سیاسی قیادت ہو سکتی ہے, تو کیا غریب اور مظلوموں کی قیادت نہیں بن سکتی؟ میرے بھائی, یہ فیصلہ آپ کو دوبارہ کرنا ہے اور میں آپ سے اپیل کر رہا ہوں کہ ہم اپنی قیادت کو بنائیں گے انشاءاللہ تعالی, تاکہ ایک اختر علی ایمان آپ نے دیکھ لیا کہ 4 بھگوڑے تو بھاگ گئے تھے, سیمانچل کے لیے ایک کام نہیں کر سکے, مگر ایک اختر علی ایمان پوری بہار اسمبلی کے لیے بھاری پڑ چکا ہے. بہار میں ایک اختر علی ایمان لڑتا ہے سیمانچل کی آواز بن کر. اگر اختر علی ایمان کے ساتھ انشاءاللہ تعالی بہادر گنج کی جنتا توصیف عالم کو اختر علی ایمان کا بازو بنا کر بھجائے گی. اگر سیمانچل کی جنتا کشن گنج سے مجلس کے امیدوار کو اپنی آواز بنا کر بہار کی ویدھان سبھا میں بھجائے گی, امور اور بیسا کی عوام مجلس کے نمائندے کو کامیاب کرے گی, کوچا دامن کی عوام اگر اپنے اتحاد کی طاقت پر اور اپنی طاقت کی بنیاد پر آپ بہار میں مجلس کے نمائندے کو کامیاب کر کے بھجائیں گے, اور سیمانچل کے مختلف جوکی میں وہاں پر بھی آپ بھجائیں گے, تو یاد رکھیے ہم سیمانچل سے انصاف اسی وقت ہوگا جب تمہاری آواز ہوگی. آواز سے مطلب تعداد. ہاں ٹھاکر گنج پورا سیمانچل, ٹھاکر گنج بھی ہے. تو میری آپ سے اپیل ہے کہ اب کی بار یہ آ کے بولیں گے وہ بی ٹیم, یہ بی ٹیم ہی تھی جس نے موڈی کے سامنے اس وفد کے قانون کو پھاڑ دیا تھا. تم تو اے ٹیم تھے, تمہارے منہ میں دہی جم چکی تھی, تم تو کچھ نہیں بول رہے تھے, خالی 3 منٹ کے لیے بولے اور بیٹھ گئے. بی ٹیم بولیں گے, پھر بولیں گے یہ ووٹ کاٹنے آئے ہیں, فلاں کرنے آئے ہیں. مجھے یقین ہے کہ کچھ کام میں نہیں آنے والا ہے اب کی بار, انشاءاللہ تعالی کچھ کام میں آنے والا نہیں ہے. کوئی بھی کچھ کہہ لے, میری آپ سے درخواست یہ ہے کہ پتنگ چھاپ کو کامیاب کرنا ہے. اور میں نے آپ سے وعدہ کیا ہوں کہ اللہ جب تک مجھے زندہ رکھے گا میں ہمیشہ سیمانچل کی بات کرتا آیا ہوں. میرے جسم کا ایک حصہ اس بات کو مجھ سے پکار کر کہتا ہے کہ سیمانچل سے انصاف ہوگا تو بہار ترقی کرے گا, بھارت مضبوط ہوگا. سیمانچل کو مضبوط کرنا ہر اعتبار سے یہ لڑائی مجلس اتحاد المسلمین لڑ رہی ہے.
तो मेरी आपसे गुजारिश है, ये 4 तो भाग गए, अब 24 को लाने की जिम्मेदारी हम तमाम और आपकी है इंशाअल्लाह। बहादुरगंज विधानसभा क्षेत्र में रैली को संबोधित करते हुए ओवैसी ने आरजेडी पर तंज कसते हुए कहा कि ये हमारे 4 बुजदिल को लेकर गए, हम इस बार 4 के बदले 24 लेकर आएंगे। बहरहाल आपकी इस खबर पर क्या राय है हमें कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए देखते रहे स्वराज पोस्ट।